इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट पेश की गई है आज फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब साहब ने, जहां पर उन्होंने कहा एवरीवन हैज़ टू पे टैक्सेस। आईएमएफ के हवाले से उन्होंने कहा उसके पास जाने के सिवा हमारे पास कोई प्लान भी नहीं था। सो आईएमएफ अल्टीमेटली इज़ द प्लान। साथ साथ जो नंबर्स सामने आए, जिस किस्म के माशी अहदाफ सेट किए गए, तकरीबन हमें मेजरली नज़र आ रहा था कि टारगेट्स मिस हुए हैं, एक्सेप्ट फॉर द फैक्ट कि एग्रीकल्चर सेक्टर आपका जो प्राइमरी ड्राइवर ऑफ ग्रोथ जो है वो एग्रीकल्चर सेक्टर रहा है। नेक्स्ट ईयर के हवाले से फाइनेंस मिनिस्टर कहते हैं कि वी विल स्टार्ट ऑन अ वेरी गुड एंड स्ट्रॉन्ग नोट एंड ही फील्स दैट अभी फॉर नाउ एटलीस्ट सो फार सो गुड। किस किस्म के इंडिकेशंस मिल रही हैं आज फाइनेंस मिनिस्टर की स्पीच से, इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट जब वो पेश कर रहे थे, और इंडिकेशंस कल के अपकमिंग बजट के हवाले से अब जब अनाउंसमेंट होगी उसमें किस हद तक स्पेस है कि एक तरफ अवामी एक्सपेक्टेशंस भी हैं और दूसरी तरफ आपका आईएमएफ का बेल आउट पैकेज भी है जो कि आपने उसको हासिल करना है। सो उसके लिए कितना इनके पास रूम है, और टैक्सेस की जहां पर बात की जाती है तो क्या सबको जब वो टैक्स नेट में लाने की बात कर रहे हैं, सो क्या ये भी इंडिकेट कर रहा है। हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं हारून शरीफ साहब, साबिक चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट, साबिक वज़ीर मुमलिकत, माहिर मईशत। अस्सलाम वालेकुम हारून साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ रखते हैं फरहान बुखारी साहब, नीड्स नो इंट्रोडक्शन, सीनियर सहाफ़ी माशी उमूर, और आज फरहान साहब मौजूद भी थे ड्यूरिंग दिस सेशन एज वेल और सवाल भी किया था। फरहान साहब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो सर, बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन करें प्रोग्राम में आसिफ इनाम साहब, चेयरमैन एप्टमा। आसिफ साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस, आपका बहुत शुक्रिया। हारून साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे। आज इकनॉमिक सर्वे 2023-24 पेश किया गया है। प्रीटी मच एक्सपेक्ट तो किया जा रहा था कि जिस किस्म की सूरत हाल होगी, आप इसको कैसे देख रहे हैं सर, और क्या इंडिकेशंस मिल रही हैं कल के बजट के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, दो तीन चीज़ें। एक तो ये है कि पाकिस्तान की अगर आप तारीख उठाएं तो जब भी हम आईएमएफ प्रोग्राम में स्टेबलाइजेशन में कोई 18 माह दो साल लगाते हैं तो हमारे कुछ मैक्रो इशारिये जो हैं वो स्टेबल होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि आप बड़ी स्ट्रिक्ट एक कंडीशनैलिटी में काम कर रहे होते हैं। हमारी हिस्ट्री ये भी है कि हम 18 माह के बाद जब थोड़े से रिजर्व्स बढ़ते हैं तो हम आईएमएफ को खुदा हाफिज कहते हैं और एक एक्सपेंशनरी स्पेंडिंग में चले जाते हैं, और इसके बाद वो फिर दोबारा से आपको हिट करती है। आई होप कि इकोनॉमिक टीम जो इस दफ़ा की है, ये जो अगले 3 साल का प्रोग्राम ले रही है, तो वो उनको कंट्रोल में रखेगी। एक तो पहला ये कमेंट है। दूसरी चीज़ ये है कि हमने 3.6% ग्रोथ का टारगेट मिस किया, ये एक हकीकत है और हमें डिनाइल में नहीं रहना चाहिए। हमारी 2.38 के आसपास ग्रोथ आई है, और जैसे आपने कहा कि उसमें एग्रीकल्चर का अगर एक अनएक्सपेक्टेड ग्रोथ ना आती तो शायद ये भी ना आ पाती। इसलिए हमें अपने फ्यूचर की, अब देखिए बजट की बात है, जो टारगेट्स हैं वो जो हमने एजम्पशंस रखी हैं ग्रोथ की और इन्फ्लेशन की और इंटरेस्ट रेट की, मुझे उसकी टेक्निकल फिजिबिलिटी पे सवाल है। देखिए ना, अगर आप मिस करते आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपकी टेक्निकल टीम में कोई फ्लॉ है जो सही तरह एज्यूम नहीं कर पा रहे हैं। अब जो हमने 3.6% शायद रख दिया है जो अगले साल का है, जबकि इंटरनेशनल इदारे 2 से 3% के दरमियान बात कर रहे हैं। अब अगर हमारी assumptions उस पर बेस कर रही हैं टैक्स कलेक्शन की, एक्सपेंडिचर की, तो फिर उनको होल्ड करना मुश्किल हो जाएगा और सैंक्टिटी ऑफ बजट हमेशा की तरह फिर सस्पेक्ट रहेगी। राइट। फरहान साहब, आपकी टेक क्या होगी इस पे सर? और अब जो जिस तरह हारून साहब भी कह रहे हैं कि हमारे रीजन में इकोनॉमिक बाय द पेस दैट वी आर ग्रोइंग इज स्लोएस्ट इन द एंटायर रीजन, सो इसको मद्देनजर रखते हुए आप जो 3.6% के भी अगर टारगेट्स रखने जा रहे हैं, आप रियलिस्टिक है, अचीवेबल है मौजूदा हालात को देखते हुए? जी बहुत शुक्रिया। ये जो 3.6% का नंबर है, अगर ये सही है तो ये हमारी सालाना की आबादी की ग्रोथ के तकरीबन आसपास है या थोड़ा सा उससे ज़्यादा है। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा परेशानी की सूरत हाल है, और ये पहले साल नहीं है कि इस तरह एकदम से हुआ, ये चला आ रहा है कुछ चंद सालों से सिलसिला। दूसरा, मईशत से हट के जो मुल्क में एक मजमूई तौर पे बिलुमूम और सियासी तौर पे बिलखुसूस जो एक बेयकीनी कैफियत है, वो भी एक अंसर है जिसकी वजह से हमारी मईशत के हालात यहाँ तक आ गए हैं, और हमें इस मजमूई को सूरत हाल को देखने के लिए वो अंसर जो है उस पर नज़र रखनी पड़ेगी, वो अहम है। अच्छा, आपने जो ज़राअत की अपनी इंट्रोडक्शन में बात की, उस पर मैं ज़रा एक इजाफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूं कि ये इकोनॉमिक सर्वे तो कहता है कि जी ये एग्रीकल्चर में बड़ी ग्रोथ हुई है और उन्होंने
بتایا ہے کہ 6.25%، شاید 6.25%، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی تاریخ کا بدترین بحران یا ایک بدترین بحران گندم کی فصل کے حوالے سے ملک کو لپیٹ میں لیا ہوا اس نے. اور آج بھی آپ کے پروگرام سے پہلے چونکہ تھوڑی بہت تیاری کی ضرورت تھی تو میں نے مختلف منڈیوں میں فون کر کے جو کھاد کے ڈیلرز ہیں ان سے پوچھا تو ہر جگہ سے یہی بتایا گیا کہ جی کسان گزشتہ سالوں کی نسبت اس سال اپنی کھادیں بھی ابھی تک نہیں لے پائے. اگر یہ صورتحال ہے اور جون کے ہم وسط میں پہنچ چکے ہیں تو جو گرمیوں کی یہ کراپس خاص طور پہ چاول اور کپاس یہ دو بہت اہم ہیں، اس کے علاوہ یہ شوگر کین کی کراپ ہے. اس کی وجہ یہ ہوئی ہے کہ آپ کے ملک میں، ہمارے ملک میں گندم کی پرائسز، گندم کی قیمت بہت بری طرح سے کریش کر گئی ہے. حکومت کی سرکاری جو قیمتیں خرید تھی جس کا حکومت نے وعدہ کیا تھا کسانوں سے وہ تو 3,900 روپے تھی کم سے کم. سندھ کے بارے میں پوچھا تھا، سننے میں یہ آیا تھا کہ 3,900 روپے پنجاب کی ہے، شاید سندھ کی 100 یا 200 روپے زیادہ ہوگی. بہرحال لیکن اب صورتحال یہ ہے اور یہ پبلک نالج ہے، آپ جا کے خود ویریفائی کر سکتے ہیں. میں نے خود دیکھا ہے، فیس بک پہ اشتہار چل رہا تھا. ایک اشتہار یہ کہ جی 2,500 روپے کی اگر گندم کوئی بیچنا چاہے تو وہ مجھے بیچ دے. دوسرا اشتہار میں نے خود دیکھا جہاں پہ 2,800 روپے کا کہا گیا ہے کہ جی 2,800 روپے کی اگر گندم کوئی بیچنا چاہے تو وہ میں حاضر ہوں. ایک نمبر تھا اور اس طرح. اب یہاں پہ یہ بحران ہے، یہ نمبر تو پھر پیچھے رہ جاتے ہیں نا، یہ 6.25% کی ایک ایسے کسان کے لیے. اور یہاں پہ یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ ملک میں مجموعی طور پہ کسانوں کی برادری جو ہے وہ سب سے زیادہ اگر کوئی ایک فصل کاشت کرتے ہیں تو وہ گندم کاشت کرتے ہیں. اس کے بعد گرمیوں کا وقت آ جاتا ہے تو پھر گرمیوں میں کہیں مونجی یہ چاول کاشت ہوتا ہے، کہیں کپاس ہوتی ہے، مختلف جگہوں پہ مختلف ہوتا ہے، لیکن گندم سردیوں میں سب کاشت کرتے ہیں. اب اگر یہ حالات ہیں کہ وہ کریش کر گئی اس کی قیمت. اور سر آج مطلب آپ نے جب سوال کیا تھا تو فائنانس منسٹر نے یہ بات کہی کہ آئی ٹی اور ایگریکلچر یہ دو سیکٹرز ہیں جن کا آئی ایم ایف سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. سو یہ پیور. اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی مینشن کیا تھا کہ ہم حکومت کو جس چیز سے نکال سکتے ہیں بہتر ہوگا کہ ہم وہ نکال لیں. میں آصف صاحب کی طرف جانا چاہوں گی. آصف صاحب آج مینوفیکچرنگ اور مائننگ کے بھی حوالے سے جو ایل ایس ایم کے فگرز ہیں اگین وہ بھی نیگیٹو میں ہے، -0.1% ڈیورنگ جولائی ٹو مارچ in the current fiscal year. اس وقت صورتحال آپ سے جاننا چاہیں گے ہم کہ انڈسٹریز کی پوزیشن ہے کیا. ریجن کی جہاں پر بات آتی ہے پورے ریجن میں ہماری بجلی گیس کی پرائسز جو ہے وہ ہائیسٹ ہے. ہم انڈسٹریز کس طرح سے سروائیو کر رہی ہیں؟ اپیرنٹلی تو خبریں جو آتی ہیں وہ یہی ہیں کہ جی آپ کی 50% جو ہے وہ کلوزر کی طرف چلی گئی ہیں، یونٹس کم کر دیے گئے ہیں، شفٹیں کم کر دیے گئی ہیں which has led to drastic unemployment. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ساری باتیں درست ہیں. ایکچولی اگر آپ 2-2.5 سال پہلے چلے جائیں تو ہمارے ملک کا بھی جی ڈی پی گروتھ 3 کوارٹر 8% رہا تھا اور ٹیکسٹائل میں ہماری تقریباً 30% ایکسپینشن ہوئی تھی. تو وی ٹچڈ اباؤٹ 19.5 in 22 فسکل ایئر 21-22 اور ہماری جو پروجیکشن تھی وہ 26 کی تھی. 26 بلین الون صرف ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ، جس کے لیے تمام انفراسٹرکچر وغیرہ سب امپورٹ ہو گیا تھا، لگ رہا تھا ڈفرینٹ پروسیسز میں تھا. $4 بلین کے تقریباً قریب مشینری آئی ہے اور اتنا ہی لوگوں نے اپنا انویسٹمنٹ کیا. تو a lot of good days money was spent in expansion اور تمام حالات بہتر کی طرف تھے. پھر سڈنلی جو سارا آپ کو پتہ ہے کہ جو آیا اور پھر انرجی کی قیمت بڑھ گئی تو اب وہ بڑے بڑے پلانٹ ہر چیز جو ہے وہ بند ہوئی بھی ہے. تو آپ کو جو ہیڈ لائن نمبر ہے وہ 2 وجہ سے چینج نہیں لگ رہا. ایک تو یہ کہ جو 16 بلین ہے یہ 26 سے گنے، تو یہ ایکچولی جو نیشنل لاس ہے یہ 10 بلین کے قریب کا ہے. اٹس ناٹ 6 فرام 19.5 کیونکہ وہ گروتھ ٹریجیکٹری تھی، ہر مہینے پچھلے مہینے سے بہتر جاتا ہے. دوسرا ایک جو ایک بہت بڑا ہے وہ اب امپورٹ آف انرجی پرائسز زیادہ ہونے کی وجہ سے جو انٹرمیڈیٹ را مٹیریل ہے، پہلے صرف اگر آپ 2-3 سال دیکھیں تو صرف کاٹن آ رہی تھی جو ہمارے ملک میں شارٹ ہے. میں کاٹن کی فصل پہ بھی آتا ہوں. جو ہمیں جو فیگرز ملے ہیں وہ تو یہ کہ اس سال پچھلے سال سے بھی خاصی کم ہوگی. ارلی سوئنگ 2 دفعہ اس سے سردی سے اور 1 دفعہ اس سے برباد ہو گئی بارش سے، تو وہ ساری لیٹ سوئنگ میں چلی گئی ہے.
اور اسی طرح سندھ میں ہیٹ ویو جو آئی ہے اس سے بہت بڑی تعداد میں فلاور شیڈنگ ہوئی ہے، تو ہم کوئی بہت بڑی فصل نہیں ایکسپیکٹ کر رہے. میرے خیال میں ایٹ دا موسٹ جو ہے وہ پچھلے سال سے اگر ملین بیل شاید کم ہی ہو. دوسرا یہ ہے کہ جب یہ ساری انڈسٹری اب یہ جو انٹرمیڈیٹ پروڈکٹ آ رہی ہیں تو اب ملک میں دھاگا جو ہے وہ روئی سے زیادہ آ رہا ہے. اس کا مطلب ہے کہ دھاگے والا ان اکنامیکل ہے، وہ روئی باہر سے منگا کے یا لوکل لے کے تو دھاگا نہیں بنا سکتا، دھاگا باہر سے آ رہا ہے. اب نیا فنامنا آ گیا گرے کلاتھ، پھر نیا فنامنا آ جائے گا گارمنٹ والا فنش کلاتھ، جو اپنے آپ کو پاکستانی مینوفیکچرنگ سے جتنا دور کرتا ہے، اپنے سے صرف ایک اسٹیپ پیچھے لا رہا ہے، وہ وائبل ہے. یہی ہم نے سمجھایا کہ جو پہلے بھی جو تھا وہ کوئی میجک نہیں تھا، کوئی ایسا نہیں تھا. دیٹ واز دی ریجنلی کمپیٹیٹو ریٹ، جس میں ہم اتنا لبرل بھی نہیں مانگ رہے. انہوں نے تو 7.5 اور 6 کیا تھا، پھر اس کو بڑھا کے بجلی کو 9 کیا تھا، اور گیس تو 6 ہی رہی تھی. باہر کے اب اگر 9 بھی دونوں ہوں تو اس صورت میں بھی جو ہے وہ انڈسٹریل ریوائول ممکن ہے. پھر اب یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اب اسکریپنگ کی طرف جا رہے ہیں، وہ تو پھر ریوائو ہوں گے ہی. اور اٹس ناٹ ایزی کہ آپ آن آف کریں. یہ پورے انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں جسٹ لائک اینی تھنگ. اس میں اس کو تباہ کرنا بہت آسان ہوتا ہے، پر اس کو دوبارہ بسانا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو میری تو یہی ایکسپیکٹیشن ہے کل بجٹ میں کہ یہ 9 سینٹ کا جو ہے وہ بجلی کا ریٹ آئے گا، اور ہم لوگ ساری توجہ پھر اپنی دوسری چیزوں کی طرف کریں. اینڈ ہوپ فلی کوئی اور ریڈیکل چینج نہیں آ جاتی بجٹ میں. آئی ہیو ٹو گو فار اے بریک. ایک بریک شامل کرتے ناظرین، کہیں مت جائیے گا، ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک.